میاں شہباز شریف کو سننا چاہیے، یہ دوبارہ یہ وقت ان پہ بھی آ سکتا ہے، ابھی آ سکتا ہے۔ اسی جیلوں میں نواز شریف بھی یہاں بیٹھا تھا۔ یہاں سینئر سیاستدان مخدوم جوید ہاشمی بھی رکن قومی اسمبلی جمشید دستی سے ملنے سینٹر جیل ملتان پہنچے تو صحیح، لیکن انہیں بھی تحریک انصاف کے رہنما شاہ محمود قریشی کی طرح سینٹر جیل کے مرکزی دروازے سے ہی واپس لوٹنا پڑا۔ لیکن انہوں نے حکمرانوں پر تنقید اس طرح کی کہ نواز اور شہباز ایسا راستہ اختیار نہ کریں کہ قانون کے لیے بھی مشکلات کھڑی ہوں، ایاز صادق چودھری امیر حسین نہ بنے، کالے پانی کی جیلوں میں بھی ایسا رواج نہیں تھا۔ میں پارلیمنٹ کے تحفظ کے لیے، وہاں کے ایم این اے کے لیے جو رستہ انہوں نے کھولا ہے، تو وہ دروازہ پھر ان پہ بند نہیں ہوتا، یہ جیلوں کے دروازے پھر ان پہ کھلیں گے۔ یہ تو جنگل سے بھی اگلا کوئی راج ہے یار، یہ کالے پانی کی جیلوں کا بھی راج ایسا نہیں تھا۔ مظفر گڑھ سے رکن قومی اسمبلی جمشید دستی کو گرفتار کرنے کے بعد سینٹر جیل ملتان میں قید رکھا گیا ہے۔ ملاقات کی اجازت نہ ملنے پر سینئر سیاستدان جوید ہاشمی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مزید کہا کہ جمشید دستی کی گرفتاری کی مذمت کرتا ہوں، بجٹ کے اجلاس کے دوران جمشید دستی کو گرفتار کیا گیا، جمشید دستی سے ملاقات کرنا میرا حق ہے۔ کیمرہ مین مہتاب حیدر کے ساتھ فضیل سہو، 92 نیوز ملتان۔